السلام علیکم ناظرین، میں محمد رضی، آپ دیکھ رہے ہیں ایم این ٹی نیوز۔ شہزادہ غوث اعظم سجادہ نشین بارگاہ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بغداد شریف الشیخ سید پیر حاشم الدین قادری الجیلانی اس مہینے محبوب نگر کے دورے پر تشریف لا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں 17 نومبر کو بعد نماز عشاء ضلع پریشد گراؤنڈ پر تیسرا فیضان غوث اعظم کانفرنس منعقد کیا گیا ہے۔ اس جلسے کے لیے ضلع پریشد گراؤنڈ میں زوروں سے تیاریاں کی جا رہی ہیں، خواتین کے لیے بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ خلیفہ سید شفیع الدین قادری صاحب نے مریدین اور پیران پیر کے چاہنے والوں سے اس مقدس جلسے میں شرکت کرنے کی گزارش کی۔ نقش بندي جد بنظرة علي، المحبة زادت عندي للنقش بندي يا زياد الحضرة أقطاب الصوفية، أرجوكم جود بنظرة يا أهل الغوثية، أنتم أزياد الحضرة أقطاب الصوفية، أرجوكم جود بنظرة